السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں رنگ انگوٹھی خواب میں دیکھنا کیسا ہوتا ہے، چاندی کی دیکھنا کیسا ہے، سونے کی دیکھنا کیسا ہے، یہ ٹوٹ جانا یا گم ہو جانا انگوٹھی کا خواب میں کیسا ہوتا ہے، آئیے اس سے ریلیٹڈ چند اہم خوابوں کی تعبیریں ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ سب سے پہلا خواب ہے سونے کی انگوٹھی دیکھنا۔ اگر کسی مرد نے خواب میں سونے کی رنگ انگوٹھی دیکھی ہے تو یہ مرد کے لیے خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ حرام مال ملنے اور اس کے جلدی خرچ ہو جانے اور ضائع ہو جانے کی علامت ہے اگر مرد نے سونے کی گولڈ کی رنگ دیکھی ہے خواب میں تو۔ اور اگر یہی سونے اور گولڈ کی رنگ عورت نے دیکھی ہے تو پھر یہ خواب اچھا ہے، اور عورت کے لیے اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ انشاءاللہ تعالی اس کو مالی اعتبار سے فائدہ بھی ہوگا اور زندگی میں خوشی بھی نصیب ہوگی۔ دوسرا خواب ہے انگوٹھی ضائع ہو جانا، گم ہو جانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کی انگوٹھی ضائع ہو گئی، گم ہو گئی خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے کے اوپر مصیبت آنے اور اس کی ملازمت اور نوکری کے ختم ہونے کی علامت اور نشانی ہے، یعنی یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ سے عافیت کی دعا کریں، کوئی گناہ ہو رہا ہو تو اس کو چھوڑیں، خصوصاً فرض نمازوں کا اہتمام ابھی سے شروع کریں۔ تیسرا خواب ہے انگوٹھی ٹوٹنا اور نگینہ محفوظ رہنا۔ انگوٹھی تو ٹوٹ گئی لیکن اس کے اوپر جو نگینہ لگا رہتا ہے وہ محفوظ ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کو نوکری اور ملازمت کے چھوٹنے کا صدمہ پہنچے گا، اور اس کو نوکری چھوٹنے اور ملازمت کے ختم ہونے کی ٹینشن ہوگی، یا اس کے علاوہ اور کسی طریقے کی اس کو پریشانی کا سامنا ہوگا، یعنی یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ چوتھا خواب ہے چاندی کی انگوٹھی دیکھنا۔ اگر کسی نے خواب میں چاندی کی انگوٹھی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ حلال مال ملنے کی علامت ہے۔ اگر شادی شدہ دیکھے تو پھر لڑکا پیدا ہونے کی نشانی ہے، غیر شادی شدہ کنوارا دیکھے تو پھر اس کو جلدی نکاح ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ پانچواں خواب ہے لوہے کی انگوٹھی دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں لوہے کی انگوٹھی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی جمع کی ہوئی دولت اور پونجی ضائع ہوگی، یا اس کو کوئی بیماری لاحق ہوگی، یہ کسی بیماری کا شکار ہوگا۔ چھٹا خواب ہے انگوٹھی توڑنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کی انگوٹھی ٹوٹ گئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، یہ اگر اپنی پسند سے کہیں نکاح کرنا چاہتا ہوگا تو اس کوشش میں اور اس پسند سے نکاح کرنے میں اس کو کامیابی نہیں ملے گی۔ یہ انگوٹھی ٹوٹنے اور توڑنے کی خواب میں تعبیر ہے کہ پسند کا نکاح نہیں ہوگا۔ ساتواں خواب ہے انگوٹھی کسی کے پاس امانت رکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کسی انسان کے پاس انگوٹھی امانت کے طور پر رکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کی رشتہ داروں، اعز و اقارب، خاندان والوں سے جدائیگی ہوگی اور ان سے ناراضگی بھی لاحق ہوگی، یعنی یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ آٹھواں خواب ہے دو نگ والی انگوٹھی میں سے ایک نگ کا گر جانا، ٹوٹ جانا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے پاس دو نگ والی انگوٹھی ہے اور اس میں سے ایک گر گیا، ٹوٹ گیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر اس خواب دیکھنے والے کی دو بیوی ہیں تو کسی ایک سے اس کی جدائیگی ہو جائے گی، چاہے وہ طلاق کے ذریعے ہو چاہے وفات اور موت کے ذریعے ہو، یعنی یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔
اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو خواب کے شر سے بچنے کے لیے صدقے کا اہتمام کریں، اللہ سے عافیت کی دعا کریں۔ نوا خواب ہے، نگینے والی انگوٹھی ضائع ہونا۔ کسی نے دیکھا کہ اس کے پاس نگینے والی انگوٹھی ہے اور وہ گم ہو گئی، ضائع ہو گئی، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عزت اور مرتبے میں کمی ہوگی، اولاد کی جانب سے اس کو صدمہ پہنچے گا، یا اسی طریقے پر نوکری بھی اس کی جا سکتی ہے، مالی اعتبار سے آمدنی کا جو ذریعہ ہے اس میں اس کو لوس اور نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ دسواں خواب ہے، کسی سے نماز کی حالت میں یا جنگ کے میدان میں انگوٹھی لینا۔ اگر کسی نے کسی شخص سے نماز کی حالت میں یا میدان جنگ میں انگوٹھی لی ہے تو یہ خواب بہت اچھا ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی دلی مرادیں اور جائز مقاصد پورے ہوں گے، اور اس کو اپنی جائز مقاصد اور تمناؤں میں خوب کامیابی ملے گی۔ دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں انگوٹھی اور رنگ سے ریلیٹڈ 10 اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے بتائیں آپ مرد ہیں یا عورت، جس نے خواب دیکھا ہے، شادی شدہ ہیں یا کنوارے ہیں، سونے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، کس وقت خواب دیکھا ہے، دن میں یا رات میں، اور جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، آپ کا نام کیا ہے۔ اس طرح پورا خواب اپنا لکھیں اور پھر جمعے کا انتظار کریں۔ ہم انشاءاللہ جمعے کی ویڈیو میں، آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔